اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ موٹاپے کی ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ بہت ہی نیا، بہت ہی اعلیٰ ہے۔ طریقہ کار اس کا یہ ہے، میتھی دانہ یعنی میتھڑے جو آپ اچار میں ڈالتے ہیں نا، خواتین کو پتہ ہوگا، آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں، اپنی والدہ سے پوچھ سکتے ہیں، بہن سے، بیوی سے آپ پوچھ سکتے ہیں، یہ بہنوں وغیرہ کو تو پتہ ہی ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ نے میتھڑے لے لینے ہیں اچار والے، دیسی ہوں، یہ بات ہمیشہ رکھیے گا، دیسی ہوں۔ کلونجی ایک پاؤ، میتھڑے ایک پاؤ، سبز چائے ایک پاؤ، چھلکا اس سب کھول کا ایک پاؤ، چاروں اشیاء کو آپ نے باریک پیس لینا ہے، اور صرف القدوس کی تسبیح پڑھ کر آپ نے ان کے اوپر دم کرنا ہے، اور اس تمام دن میں چار مرتبہ آدھی چائے کی چمچ پانی کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے، اور یہ یقین کے ساتھ استعمال کرنا ہے کہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کا موٹاپا ختم ہو جائے گا۔ موٹاپے کی وجہ سے مطلب کہ سب سے بڑی وجہ، انسان جو پریشان ہوتے ہیں یا نفسیاتی پریشانی ہوتی ہے، اس سے بھی موٹاپا پھیلتا ہے، ٹھیک ہے۔ صرف ایک ماہ کے اندر اتنے آپ سمارٹ ہو جائیں گے، اتنے آپ ویک ہو جائیں گے کہ جن لوگوں کو بہت خواہش تھی کہ وہ موٹاپا کس طرح کم کریں، ان کے لیے لاجواب نسخہ ہے، بہت ہی اعلیٰ ہے۔ میرے والد صاحب اکثر دفعہ پھکی بنا کر لوگوں کو پیش کرتے ہیں، تو آپ بھی اگر چاہتے ہیں تو بے شک آپ پھکی کے طریقے سے بھی استعمال کر سکتے ہیں، جس طرح آپ کو مناسب لگتا ہے آپ لازمی استعمال کیجئے گا، ٹھیک ہے۔ اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، صدقہ جاریہ نسخہ ہے، پلیز لازمن شیئر لوگوں کے ساتھ کریں، تاکہ جیسے میں چاہتی ہوں کہ میرے سبسکرائبر کا بھلا ہو جائے، یا میرے سبسکرائبر کو کسی قسم کی بیماری نہ لگے، یا میرے جو بہن بھائی ان کو کسی قسم کی بیماری نہ لگے، تو میں یہی چاہوں گی کہ کسی بھی، جتنے بھی مجھے لوگ سن رہے ہیں، ان کو کبھی بھی کوئی تکلیف نہ ہو، خاص کر موٹاپے جیسی جان لیوا۔ آپ کو پتا ہے سب سے پہلے آج میں آپ کو جو بتاؤں گی اس کے بعد، وہ آپ کو بتاؤں گی ایک جو آپ سب سے بڑا جو مسئلہ ہے قبض کا، ٹھیک ہے، اس کا بھی میں ایک دو ٹپس آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، اس سے موٹاپا بھی آپ کا ختم ہوگا، اور آپ کی جو قبض کی بیماری ہے، جو بیماریوں کی جڑ ہے، وہ بھی آپ کی ختم ہوگی انشاءاللہ۔ اجازت ہے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔